لا شريك له وحده لا إله إلا هو وحده وحده لا إله إلا شمس تبرے شمس تبرے گر خدا طلبی خوشبو خان لا الہ الا خوشبخا لا الہ الا هو تیرے ہی نام تک ہر انتہا ہے تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا ہے اللہ Oh!
دلیل لگا